ہاں جی کیا ہوا؟ بری کر دیا خان کو الحمدللہ، سائفر کا کیس جو ہے اڑ گیا، سائفر کا کیس اڑ گیا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں وکلا کورٹ روم سے باہر آ رہے ہیں، عمران خان اینڈ شاہ محمود قریشی آر ایکوئٹڈ، دونوں بری۔ پنجوتا صاحب کیا کہیں گے؟ ہماری درخواستیں، ہماری اپیلیں جو ہیں وہ ایکسیپٹ ہو گئی ہیں اور سزائیں معطل ہو گئی ہیں، شاہ صاحب کی بھی اور خان صاحب کی، خان صاحب کی بھی اور شاہ صاحب کی سزا معطل کر دی گئی۔ علی محمد صاحب کی جیت، حق کی جیت، الحمدللہ۔ قیدی نمبر 804 کے نعرے لگ رہے ہیں، کورٹ روم سے وکلا نکل رہے ہیں، یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ عدالت کے منظر ہیں، عمران خان کے نعرے لگائے جا رہے ہیں، عمران تیرے جانسار بے شمار بے شمار، شاہ محمود قریشی جنوری کو یہ فیصلہ جو ہے وہ کیا کہیں گے آپ؟ آپ کو سچ کی پتہ ہوئی ہے جو پہلے دن ہونی چاہیے تھی، انشاءاللہ یہ پاکستان پورے پاکستان کی جیت ہے۔ یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ یہاں مناظر ہیں عدالت کے، عمران خان کے نعرے لگائے جا رہے ہیں، وکلا ایک بڑی تعداد میں موجود ہے، نعرے لگائے جا رہے ہیں، عمران تیرے جان نثار قیدی 804 کے نعرے لگائے جا رہے ہیں اور وکلا یہاں سے باہر آ رہے ہیں۔